अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मेरा नाम रियान अहमद है और खुशामदीद कहता हूं आप सबको आज के एपिसोड में। कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। ये वाक़या जो मैं आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ, ये वाक़या जिन्नात की नमाज जनाजा का है और ये पाकिस्तान के आज़ाद होने के कुछ साल बाद का वाक़या है। ये वाक़या एक हाजी साहब का है जो कि पाकिस्तान बनने के कुछ अरसे बाद बखर के एक गांव में आकर आबाद हुए थे। गांव के दो लोग ही दुनिया की तालीम से वाकफियत रखते थे, वरना वहाँ के अक्सरियत जो लोग थे वो कुरान पढ़े हुए थे। वहाँ के मेजॉरिटी लोग जो थे वो हाफिज़ थे माशाल्लाह। वहाँ के लोग कुरान को बहुत अहमियत देते थे। उस गांव का बच्चा बच्चा कुरान पाक को पढ़ता था, अल्लाह ताला की एक मुक़द्दस किताब को, जो कि बहुत ही एक खूबसूरत तरीन बात है। लेकिन हाजी साहब के पास दीन का गैर मामूली इल्म था और यही वजह थी कि गांव के ज़्यादातर लोग दीनी मामलात में इनके इल्म से मुस्तफ़ीद होते। इसलिए जब भी मुमकिन होता गांव वाले हाजी साहब को अंबिया कराम के किस्से सुनाने को कहते और यही वजह थी कि गांव के लोग अपने बच्चों को कुरान की तालीम के साथ साथ दीनी इस्लाह के लिए भी मस्जिद में भेजा करते थे। गांव के बीचों बीच एक बहुत ही पुराना दरख्त था और उसके आसपास हरियाली, बहुत ही खूबसूरत मंजर था गांव में। और अक्सर जो लोग माल मवेशी चराते थे वो शाम को दरख्त के नीचे आराम करते थे और इमाम साहब भी माल मवेशी चराने जाया करते थे। सर्दियों की रात थी, ठंडी हवाएं चल रही थीं। इशा की नमाज के बाद हाजी साहब के दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। हाजी साहब ने गेट खोला तो सामने 3 सफ़ेद पोश लोग खड़े थे। उनकी दाढ़ी भी थी, नूरानी चेहरे वाले। वो तीनों लोग बहुत खूबसूरत थे। दरवाज़ा खुलते ही उन्होंने बहुत अदब से सलाम भी किया, उन तीनों शख्स ने हाजी साहब को, और पूछा कि क्या यही हाजी कुदरतुल्लाह का घर है? हाजी साहब ने जवाब दिया, जी हाँ, मैं ही हाजी कुदरतुल्लाह हूँ। फरमाइए। उन्होंने हाजी साहब से फरमाया कि मेरे भाई का इंतकाल हो गया है और मैं उनकी नमाज जनाजा पढ़वाने के लिए ही आपसे दरख्वास्त करने आया हूँ। आपकी दीनी उलूम में मजबूत गिरफ्त की वजह से मेरे भाई आपको इंतहाई पसंद किया करते थे और उनकी ये ख्वाहिश थी कि जब भी उनका इंतकाल हो तो उनकी नमाज जनाजा आप ही पढ़ाएंगे, अगर वो आपसे पहले इंतकाल कर गए तो। लेकिन अब उनका रज़ाए इलाही से इंतकाल हो चुका है, तो लिहाजा हम आपके पास हाजिर हुए हैं। मैयत तैयार है, सफ़े भी बांधी हुई हैं, बस आपका इंतज़ार है। बराए मेहरबानी आप हमारे साथ चलिए। हाजी साहब ने उनसे पूछा, क्या मैं आपके भाई को जानता हूँ? उन्होंने फरमाया कि मेरे भाई आपको जानते हैं, आपके पुराने घर से वो आपको कुरान शरीफ की तिलावत करते हुए सुना करते थे। तो ये सुनकर हाजी साहब काफ़ी हैरान हुए कि पुराने घर में तो मैं अकेला रहता था। वो शख्स बिना पलके झपकाए
حاجی صاحب کو دیکھ رہا تھا اور ان سے بات بھی کر رہا تھا۔ حاجی صاحب نے یہ بات محسوس تو کر لی تھی، لیکن پھر بھی انہیں لگا کہ شاید انسان ہی ہے۔ بہرحال حاجی صاحب نے ان آدمیوں سے بولا کہ آپ لوگ ٹھہریں، میں اپنا لباس تبدیل کر کے آتا ہوں، پھر نماز جنازہ کے لیے چلیں گے۔ اب لباس تبدیل کرنے کے بعد حاجی صاحب ان تینوں شخص کے ساتھ چل پڑے۔ وہ تینوں لوگ حاجی صاحب کے آگے آگے چل رہے تھے۔ وہ لوگ چلتے چلتے گاؤں کی حدود سے باہر نکل چکے تھے اور کافی دور آ چکے تھے گاؤں سے۔ وہ لوگ جس راستے پر چل رہے تھے وہ راستہ ایک سنسان گھاٹی کی طرف جاتا ہے۔ اب یہ دیکھ کر حاجی صاحب گھبرانے لگے اور ان تینوں شخص کو مخاطب کرتے ہوئے بولے، شاید آپ لوگ اس گاؤں میں نئے ہیں یا پھر آپ لوگوں کو راستہ معلوم نہیں، مجھے بتائیں کدھر جانا ہے، شاید میں آپ لوگوں کی کچھ مدد کر سکوں، کیونکہ راستہ ایک سنسان گھاٹی کی طرف جا رہا ہے اور وہاں تو کوئی آبادی بھی نہیں۔ ان میں سے پہلے والا شخص اچانک سے بولا، اے آدم ذات، ڈرو نہیں، ہم بالکل صحیح سمت میں جا رہے ہیں۔ اور یہ بات سن کر حاجی صاحب کافی ڈر گئے تھے۔ اب اندر ہی اندر سے وہ خوف کھانے لگے کہ آدم ذات سے کیا مطلب ہے۔ حاجی صاحب کے ذہن میں یہ بات اب آ چکی تھی کہ وہ جنات کے ساتھ چل رہے ہیں۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ جن لوگوں کے ساتھ وہ چل رہے ہیں وہ انسان تو نہیں ہو سکتے، یقیناً وہ جنات ہیں۔ لیکن حاجی صاحب نے انہیں کہہ دیا کہ آدم ذات سے تمہارا کیا مطلب تھا، اور وہ مرحوم جن کا انتقال ہوا ہے وہ مجھے میرے پرانے گھر سے کیسے جانتے تھے۔ اب پہلا شخص پلٹا اور کہنے لگا، دیکھیں، میرے بھائی کی خواہش تھی، اس لیے ہم لوگ آپ کو یہاں پر لے کر آئے ہیں۔ ہم لوگ مسلمان جنات ہیں اور آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ حاجی صاحب نے اپنے حواسوں کو قابو میں کیا اور گھاٹی کی طرف چل دیے۔ جب یہ لوگ وہاں گھاٹی پر پہنچے تو وہاں پر لاتعداد لوگ تھے۔ ان لوگوں نے سفید لباس پہنے ہوئے تھے، ان لوگوں کی داڑھی بھی تھی اور ان کے قد بہت لمبے تھے۔ بہرحال حاجی صاحب نے امامت کروائی جنازے کی، اور امامت کے بعد جو جن حاجی صاحب کو لایا تھا وہ حاجی صاحب کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ ہم آپ کے بے حد مشکور ہیں، آپ نے میرے بھائی کی خواہش پوری کی، اب ہم نے بہت دور جانا ہے۔ ان جنات نے حاجی صاحب کو ہدیے کے طور پر کوئلے کے کچھ ٹکڑے دیے۔ حاجی صاحب نے ڈر کے مارے ان میں سے ایک چھوٹا کوئلہ اٹھا لیا۔ اب جنات نے کہا حاجی صاحب سے کہ اب آپ جا سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے۔ اب حاجی صاحب چلے ہی تھے کہ انہیں اپنے پیچھے سے خدا حافظ کی آواز آئی۔ جب حاجی صاحب نے پلٹ کر دیکھا تو وہاں کوئی موجود نہ تھا، سب جا چکے تھے۔ یہ دیکھ کر حاجی صاحب کی حالت اور خراب ہو گئی، وہ پسینہ پسینہ ہوا ہے، اور تھوڑا آگے جا کر حاجی صاحب بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب انہیں ہوش آیا تو وہ اپنے گھر پر موجود تھے، اور ان کی اہلیہ نے بتایا کہ آپ گھر کے دروازے پر بے ہوش ملے تھے۔ حاجی صاحب کو کوئلے کا خیال آیا جو انہیں اس جنات نے دیا تھا۔ جب حاجی صاحب نے کوئلہ نکالا تو وہ کوئلہ نہیں بلکہ ایک ہیرا تھا
حاجی صاحب کے گھر والوں کو اس واقعے کا علم نہیں تھا جو ابھی حاجی صاحب کے ساتھ پیش آیا تھا۔ اللہ کے حکم سے اور جنات کی مہربانی سے جو دولت حاجی صاحب کو ملی تھی ایک ہیرے کی صورت میں، اس ہیرے کی وجہ سے حاجی صاحب کی زندگی بہتر ہو گئی۔ حاجی صاحب اس واقعے کو کبھی بھلا نہ پائے۔ وہ جنات اسی گاؤں کے تھے جو ہجرت کر گئے تھے، اس لیے وہ حاجی صاحب سے بول رہے تھے کہ ہمیں بہت دور جانا ہے۔ یہ تھا آج کا ایک فیسینیٹنگ واقعہ۔ امید ہے آپ لوگ کو یہ واقعہ سن کر اچھا لگا ہوگا، جنات کی نماز جنازہ کا۔ اس واقعے سے ہمیں ایک سیکھ ملتی ہے کہ بے شک وقت سب کا آنا ہے۔ ہر جاندار چیز نے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اگر یہ واقعہ آپ لوگوں کو پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ زندگی رہی تو ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔